السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرات ممتاز يا لیا ہے امام امام اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو براہ کرم سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن دبا دیں اور آل کے آپشن کو دبا دیں تاکہ تمام انفارمیشن آپ کو آسانی سے دستیاب ہو سکتے ہیں ایک میری گزارش یہ ہے کہ پورے کلام کو شروع سے سمجھ کریں اور لائک کر لیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم لوگوں سے دعائے ہیں اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی محمد وعلی آل محمد دل ہو بے چین دل ہو بے چین دل ہو بے چین لگتی ہو جو زمین
Hey, hey, hey.